الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الزكاة قنطرة الإسلام أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حمد والصلاة کے بعد اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور مولا کریم کا بڑا ہی احسان ہے جس رب کائنات نے ہم گناہگاروں کو شکل انسانی میں پیدا فرمایا اور ہمیں طرح طرح کے انعامات اور اکرامات سے نوازا, بالخصوص ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہمیں ایسے ہادی اور رہبر عطا فرمائے کہ ان کے بتائے ہوئے احکامات پر اگر ہم عمل کریں ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. حضرات محترم, گزشتہ جمعۃ المبارک سے اسلام میں قرآن و حدیث کی روشنی میں زکوٰۃ کی اہمیت, اس کی فضیلت اور اس کے مسائل پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے.
اللہ رب العالمین نے توحید و رسالت کی شہادت، نماز کے بعد زکوٰۃ کو اسلام کا تیسرا رکن مقرر فرمایا ہے، اور کمال کی بات یہ ہے کہ ہم پر اللہ تعالیٰ نے دن رات میں پانچ نمازیں فرض کی ہیں، اور پانچ نمازیں ہم اپنے اپنے وقت پر ادا کرتے ہیں۔ قرآن حکیم فرقان مجید میں متعدد مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے جہاں نماز کا حکم دیا اس کے فوراً بعد زکوٰۃ کا حکم دیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو نماز ہے یہ اللہ کی طرف سے انسان کی کے لیے وہ بندگی ہے جس کو بدنی عبادت کہتے ہیں، کہ انسان اپنے جسم کے ذریعے کبھی قیام کی حالت میں، کبھی رکوع کی حالت میں، کبھی قعدے کی حالت میں، کبھی سجدے کی حالت میں اپنے جسم کے مختلف انداز کو اپنے رب کی بارگاہ میں وہ بطور عابد، بطور عبادت گزار، بطور بندہ اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے۔ اسی طریقے سے جس طرح انسان کی بدنی عبادت کو اللہ نے نماز کا اعزاز اور عبادت کا اعزاز عطا فرمایا اور اس میں بخشش کے ذرائع اور اسباب رکھے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر مختلف مقامات پر عقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ کہہ کر کے نماز کے ساتھ زکوٰۃ کو بیان فرمایا، تاکہ جہاں پر انسان اپنی بدنی عبادت کو ادا کرتا ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی مالی عبادت کو بھی ادا کرے، تاکہ اس کا بدن بھی پاک ہو، اس کا روح بھی پاک ہو، اس کا جسم بھی پاک ہو، اور اس کا مال اور اس کا کاروبار اور جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ذرائع آمدن عطا فرمائے ہیں ان سب کو اللہ کی حفاظت نصیب ہو جائے۔ گویا رب کریم کی منشا اور مرضی یہ ہے کہ میرے بندے کی جان کی بھی حفاظت ہو، اس کی مال کی بھی حفاظت ہو، کیونکہ جان بھی خدا کی دی ہوئی ہے، مال بھی خدا کا دیا ہوا ہے، عزت بھی خدا کی دی ہوئی ہے، اقتدار بھی خدا کا دیا ہوا ہے، دولت و ثروت بھی خدا کی دی ہوئی ہے، تو اس کی اللہ تعالیٰ نے کچھ حدود اور قیود مقرر کی ہیں کہ جو بندے اس طرف جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر جو ہے وہ ان کی حفاظت اپنے کرم اور اپنے فضل سے فرماتا ہے۔ جس طرح انسان کو جسمانی امراض اور عوارض لاحق ہوتے ہیں، اسی طریقے سے انسان کو روحانی امراض اور عوارض لاحق ہوتے ہیں۔ یعنی جسمانی بیماریاں انسان کو ہوتی ہیں، مثلا بلڈ پریشر ہے، ہارٹ کی بیماری ہے، اس کے علاوہ دیگر جو جسم کے اندر ڈائبٹیز ہے، اس طرح کی بہت ساری بیماریاں جو انسان کو لاحق ہوتی ہیں، تو انسان اس کے لیے کوشش کرتا ہے، وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، پھر جو اس کی دوائی تجویز ہوتی ہے وہ پابندی سے اس کو کھاتا ہے۔ کیوں؟ اس کی یہ فکر ہوتی ہے کہ اگر میں نے پابندی نہ کی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا جسم جو ہے وہ ڈیمیج ہو جائے اور میں اس بیماری کو برداشت نہ کر سکوں اور مجھ پر کوئی لاچاری یا کوئی ایسی محتاجی یا کوئی ایسی بیماری لاحق ہو جائے کہ جو میرے لیے جو ہے وہ زندگی میں مشکلات کا سبب بنے۔ تو آدمی پابندی کرتا ہے، ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ پر ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، اس کے علاوہ وہ کوشش کرتا ہے کہ جو ڈاکٹر نے اس کو دوائیں دی ہیں وہ ان دواؤں کو پوری پابندی سے کھائے، جو ڈاکٹر نے ان کو پرہیز بتایا ہے وہ اس پرہیز کو پوری پابندی سے کرے۔ کیوں؟ تاکہ اس کے جو جسمانی جو تکالیف ہیں ان کا جو مرض ہے وہ مزید نہ بڑھے۔ علماء اکرام اور محدثین نے لکھا ہے کہ جس طرح انسان کے جسم کے اندر جسمانی امراض اور عوارض ہوتے ہیں، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کچھ اس کے روحانی امراض بھی رکھے ہیں اور ان روحانی امراض کا بھی علاج رکھا ہے۔ جس طرح جسمانی امراض کا علاج دعائیں ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں اور آدمی ہر طرح سے اللہ تعالیٰ پھر اس کو افاقہ عطا فرماتا ہے، اس بیماری سے نجات عطا فرماتا ہے، اس کو اس سے شفا عطا فرماتا ہے۔ فرمایا کہ اسی طریقے سے کچھ روحانی امراض ہیں، اور روحانی امراض جو ہیں جو انسان کو جب لاحق ہوتے ہیں تو ان میں بھی نمایاں اخلاقی بیماریاں ہیں، اور جب مال اور کثرت مال کی خواہش ہے جو یہ بھی ایک انسان کے اندر ایک روحانی مرض ہے کہ آدمی کو کوشش ہوتی ہے کہ بھائی
مال میرے پاس کسی نہ کسی طریقے سے جمع ہو، زیادہ سے زیادہ مال جمع ہو۔ مال زیادہ جمع کرنے کے اسلام کے اوپر پابندی نہیں ہے، لیکن اس کی حدود اور قیود کے اوپر عمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے مال کے اندر اتنی برکت پیدا کر دیتا ہے کہ پھر اس کا مال بھی اس کے لیے جو وہ حفاظت بن جاتا ہے، دنیا میں بھی نجات بن جاتا ہے۔ مثلا دنیا میں کیسے بنتا ہے کہ جب بندہ اپنے مال سے زکوٰۃ نکالتا ہے، جب بندہ اپنے مال کے ساتھ جو ہے وہ اس میں سے جو ہے وہ صدقات نکالتا ہے، عطیات نکالتا ہے، تو جن غرباء کو، ضرورت مندوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو جن کی وہ خدمت کرتا ہے، وہ پورا سال اس امید میں رہتے ہیں کہ یہ شخص ہر سال ہماری خدمت کرتا ہے، ہر سال اپنے مال سے زکوٰۃ کے ذریعے ہماری مدد کرتا ہے، صدقات کے ذریعے ہماری مدد کرتا ہے، عطیات کے ذریعے ہماری مدد کرتا ہے، تو وہ پھر پورا سال اس بندے کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ کیوں؟ کہ یہ ہمارے دکھوں میں ہمارے کام آتا ہے، مشکلات میں ہمارے کام آتا ہے، تکالیف میں ہمارے کام آتا ہے۔ تو ایک تو دنیا میں اس کو ان غرابا کی، ضرورت مندوں کی اور مشکل میں گرے ہوئے لوگوں کی دعائیں ملتی ہیں، اور یہ پورا سال اس کی درجات کی بلندی کا سبب بنتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے فرمایا کہ جب بندہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو وہ جو مال جو اس نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوتا ہے، صدقے کی صورت میں، زکوٰۃ کی صورت میں، عطیات کی صورت میں، جو ہے خیرات کی صورت میں، اور صدقہ جاریہ کی صورت میں، فرمایا کہ وہ اس کے اعمال میں نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کرنے کا سبب بن جاتے ہیں، اور پھر وہ اس کی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں۔ وہ مال اس کے لیے در حقیقت، ہم دنیا میں دیکھیں کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا بینک بیلنس ہو، ہمارے پاس مال ہو، دولت ہو، ہر طرح کی سہولت موجود ہو، لیکن یہ دنیا کی زندگی تو عارضی زندگی ہے نا، کیا پتہ کب ہماری زندگی کا سانس روکتا ہے، کسی کو ایک پل کی خبر نہیں ہے، ایک لمحے کی خبر نہیں ہے، جو سانس باہر آئی واپس اندر جائے گی یا کہ نہیں جائے گی۔ لیکن جس طریقے سے علماء اور محدثین کہتے ہیں کہ جس طریقے سے انسان کو اپنی دنیا کی فکر ہوتی ہے، دنیاوی اموال کی فکر ہوتی ہے، دنیاوی آسائشوں کی فکر ہوتی ہے، دنیاوی سہولتوں کی فکر ہوتی ہے، دنیا کے اندر راحت اور سکون کی فکر ہوتی ہے، فرمایا اس سے کئی گنا بڑھ کے انسان کو اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ فرمایا جو انسان عبادات کے ذریعے، نمازوں کے ذریعے، فرائض کی ادائیگی کے ذریعے، حقوق اللہ کی ادائیگی کے ذریعے، حقوق العباد کی ادائیگی کے ذریعے، اللہ تعالیٰ کے جاری کردہ احکام کے ذریعے جب انسان جو ہے وہ اس کی پابندی کرتے ہوئے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے، تو فرمایا قیامت کے دن اس کا مال بھی اس کے لیے نعمت بن جاتا ہے۔ اس کا اصل جو بینک بیلنس اور اصل جو خوشحالی ہے جس کو ہم دنیا میں تلاش کرتے ہیں، ہم اپنی آخرت کو بھول جاتے ہیں۔ علماء اور محدثین نے لکھا ہے حدیث پاک کے اندر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کو اشارہ دیا کہ سب سے اصل دولت مند شخص وہ ہے جو دنیا سے حالت ایمان میں گیا، اس کا مال بھی اس کے لیے ذریعہ نجات بنا، اس کا اقتدار بھی اس کے لیے ذریعہ نجات بنا، اس کی دنیا کی زندگی بھی اس کے لیے ذریعہ نجات بنی، اس نے دنیا میں جو زندگی اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے مطابق گزاری وہ اس کے لیے ذریعہ نجات بنی۔ تو فرمایا کہ اصل کامیاب زندگی وہ ہے کہ جو دنیا میں بھی اللہ اس کو عزت عطا فرمائے اور آخرت میں بھی خدا بندے کو دوسرے اس کو عزت عطا فرمائے۔ کہتے ہیں کہ کچھ جس طرح انسان کی جسمانی امراض اور عوارض لاحق ہوتے ہیں، اسی طریقے سے اس کے اندر جو ہے وہ روحانی بیماریاں ہوتی ہیں، اور ان میں سے اکثر بیماری، روحانی بیماریوں میں سے سب سے بڑی بیماری کیا ہے؟ فرمایا کہ وہ حب مال ہے، مال کی محبت ہے۔ اور بندہ یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس مال آئے، چاہے کسی بھی ذریعے سے آئے، وہ ہر ناجائز ذریعہ استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے جس کی شریعت کے اندر، اسلام کے اندر اجازت نہیں ہے، اس سے منع کیا گیا۔ بظاہر تو اسے ناجائز ذرائع کے ذریعے، یا اپنے تعلقات کی وجہ سے، یا اپنے دھونس اور دھوندلی کی وجہ سے، یا اپنے اقتدار کے جبر کی وجہ سے مال تو ہاتھ میں آ جائے گا وقتی طور پر، تو دنیا میں جو ہے وہ اس کے لیے ہر طرح کی آسائش اور آرام تو آ جائے گا، لیکن در حقیقت اور حقیقت یہ ہے کہ انسان کے وہ جو مال ہے وہ پھر اس کے لیے جہنم کا آگ بن جاتا ہے۔ پھر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں انسان کے دل کے اندر جب مال کی محبت آتی ہے تو جو روحانی امراض انسان کے اندر پیدا ہوتے ہیں وہ کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلا مرض جو انسان میں لاحق ہوتا ہے وہ ہوتا ہے حب مال۔ حب مال کے ذریعے مال کی محبت اسے مجبور کرتی ہے کہ تو حرام کھا، مال کی محبت اسے مجبور کرتی ہے کہ تو رشوت لے، مال کی محبت اسے مجبور کرتی ہے کہ تو طرح طرح کے جو ہے جتنے بھی ناجائز ذرائع سے تمہارے پاس مال آ رہا ہے تو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کر۔ فرمایا کہ یہ وہ امراض ہیں
جو اس کو پھر کیا کرتی ہیں، دنیا بھی مال تو دے دیتے ہیں لیکن جہنم کی آگ اس کے لیے جہاں وہ تیار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے فرماتے ہیں کہ جب انسان کے اندر مال آتا ہے، اس کا انسان کے پاس مال آتا ہے، اگر ذرائع جائز اور حلال ذریعے سے مال آئے، جتنا مال آئے فرمایا یہ خدا کی نعمت ہے، جتنا بھی مال انسان کے پاس جائز اور حلال طریقے سے آئے فرمایا یہ خدا کی نعمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ، کیونکہ اس نے خدا کا شکر ادا کیا، اللہ کی بارگاہ میں عاجزی اختیار کی، وہ اس کا فیصلہ ہے لا ان شکرتم لازیدنکم، کہ وہ بندہ جب خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ اضافہ کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کی نعمتوں میں سے ایک سب سے بڑی نعمت کیا ہے، اللہ نے جو اس کو مال و دولت عطا فرمایا، اقتدار عطا فرمایا، کاروبار عطا فرمایا ہے، اس کے پاس جو ہے وہ بہت سارے ذرائع آمدن ہیں اور اس کے ذریعے اس کے پاس بینک بیلنس موجود ہے، اس کے پاس زندگی کی ساری آسائشیں موجود ہیں جو اس نے اپنی محنت کے ذریعے، کاروبار کے ذریعے، تجارت کے ذریعے، یا جو اور اس کے جو ذرائع آمدن ہیں جو جائز اور حلال جس کو اسلام نے اس کی اجازت دی ہے، تو اس میں جب خدا نے اضافہ کیا تو فرمایا کہ اس نے اپنے مال میں سے زکوٰۃ کی صورت میں حق ادا کیا، اس نے اپنے مال میں صدقات کی صورت سے حق ادا کیا، اس نے اپنے مال کے اندر جو ہے وہ ہر طرح کی آسائش کے ذریعے حق ادا کیا۔ اب یہ مال کا شکر ہے، مال میں سے زکوٰۃ نکالنا یہ مال کا شکر ہے۔ اسی طریقے سے انسان کی جسمانی زکوٰۃ ہے، جب آدمی روزہ رکھتا ہے تو جسم کے اندر کمزوری لاحق ہوتی ہے اور بھوک اور پیاس کی شدت کو محسوس کرتا ہے، بظاہر تو یہ ساری تکلیف دہ چیزیں ہیں لیکن اس کا مقصود کیا ہے کہ اس روزے کے ذریعے میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ فرمایا روزے کے ذریعے اس کے جسم کی زکوٰۃ اللہ پر ادا کرتا ہے، اسی طریقے سے مال کی زکوٰۃ کے ذریعے، صدقات کے ذریعے اس کے مال کی زکوٰۃ ادا کرتا ہے۔ فرمایا کہ روحانی امراض میں سے حب مال سب سے بڑی بیماری ہے۔ فرمایا کہ جب انسان کے پاس مال آتا ہے تو پھر اس کے اندر جو اس بیماری سے ایک اور بیماری جنم لیتی ہے، اور وہ بیماری کا جنم لیتی ہے، وہ بیماری یہ ہے کہ اس مال کی وجہ سے اس کے اندر تکبر آ جاتا ہے۔ کیا آ جاتا ہے؟ فرمایا تکبر آ جاتا ہے۔ جب وہ تکبر آتا ہے تو پھر تکبر کیا کرتا ہے؟ تکبر اس کو نافرمانی پر مجبور کرتا ہے، تکبر اس کو ظلم پر مجبور کرتا ہے، تکبر اس کو جو ہے وہ ہر طرح کی گناہ کی طرف جو ہے دھکیل کر لے جاتا ہے۔ پھر اس کے اندر دوسری تیسری بیماری، مال کی وجہ سے جو انسان کے اندر تیسری بیماری آتی ہے، وہ تیسری جو روحانی بیماری ہے وہ کیا ہے؟ فرمایا اس کی مال کی حرص اور بڑھ جاتی ہے، یعنی جتنا اس کے پاس مال اس کی ضرورت سے زیادہ آیا، اور زیادہ آیا، اب اس کی حرص بڑھ گئی کہ بھائی میرے پاس اور زیادہ مال آنا چاہیے۔ اگر وہ اس مال میں سے زکوٰۃ نکالتا ہے، صدقات ادا کرتا ہے، اس کے حقوق اور فرائض جو اللہ نے اس کے ذمہ لگائے ہیں اس کو ادا کرتا ہے، تو پھر اس کا مال جتنا بڑھے گا اتنا اس کے لیے وہ نعمت بنے گا، اس کے لیے سبب بنے گا۔ کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے بھی صحابہ تھے جن میں سے ایک عظیم صحابی رسول جنہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی، ان کا نام تھا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ حضرت عثمان کو غنی اس لیے کہتے ہیں کہ یہ نبی پاک کی بارگاہ کے سیف تھے، خدا نے بے شمار دولت عطا فرمائی تھی، لیکن اس دولت کے ساتھ جتنی دولت تھی اس سے کئی گنا بڑا خدا نے دل بھی عطا فرمایا تھا، اس سے کئی گنا زیادہ خدا نے جذبہ ایثار بھی عطا فرمایا تھا، اس سے کئی گنا زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کرم کے دروازے کھول دیے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ایک موقع پر کہا کہ اسلام کو آپ کے مال کی ضرورت ہے، تو حضرت عثمان غنی صحابہ کی مجلس لگی تھی، حضرت عثمان غنی کھڑے ہو گئے اور آپ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ 100 اونٹ بما پالان بما مال وہ سارے کے سارے میں اللہ کے حبیب کے قدموں میں قربان کرتا ہوں، اسلام کے نام پر دیتا ہوں۔ اسی مجلس میں سرکار نے پھر دوبارہ فرمایا ترغیب دینے کے لیے کہ اسلام کو آپ کے مال کی ضرورت ہے، حضرت عثمان پھر کھڑے ہو گئے، یعنی کہا کہ میں 100 اونٹ کا مال اللہ کی حبیب کی بارگاہ میں پیش کر چکا ہوں، پھر کھڑے ہو گئے، پھر کھڑے ہو اور آپ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ 200 اونٹ بما مال اور پالان آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ سرکار نے تیسری مرتبہ جب پھر ترغیب دی، حدیث میں آتا عثمان غنی پھر کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ 300 اونٹ اور اس کا سارا ساز و سامان اسلام کے لیے پیش کرتا ہوں۔ حتیٰ کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے مال کو قبول کیا، ان کو دعا ارشاد فرمائی۔ پھر ایک مقام ایسا آیا، سیدنا صدیق حضور نے مال طلب کیا، سیدنا صحابہ اکرام اس کے لیے کوششوں میں لگے رہے،
ہر ایک کی یہ کوشش تھی کہ نیکی کے اس باب میں میں آگے نکلوں. حضرت عمر کہتے ہیں ان دنوں میں میرے پاس بڑا مال تھا, اللہ نے بہت خوشحالی عطا فرمائی تھی. کہتے ہیں کہ میں نے اپنے مال کو دو حصوں میں تقسیم کیا. تقسیم کرنے کے بعد پھر کیا ہوا, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جو ہے, سیدنا فاروق اعظم کہتے ہیں کہ میں نے دو حصوں میں تقسیم کر کے آدھا مال اپنا اور اپنے اہل خانہ کے لیے رکھا اور آدھا مال سرکار کی بارگاہ میں لے کر آیا. کہتے ہیں حضور کی بارگاہ میں پیش کیا, سرکار نے اسے قبول فرمایا اور حضور نے پوچھ فرمایا کہ عمر بڑا مال لائے ہو, کچھ گھر والے واسطے بھی چھوڑے ہیں؟ حضرت عمر کہتے اس سے پہلے کئی دفعہ سرکار کو مال پیش کیا, سرکار نے کبھی یہ نہیں پوچھا. اور یہ اب میرے ذہن کے اندر, حضرت عمر کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں صرف یہ سوچ آئی تھی کہ آج میں اتنا مال سرکار کی بارگاہ میں لے جاؤں گا کہ کوئی مجھ سے آگے نہیں بڑھ سکے. کہتے ہیں صحابہ آتے گئے اپنی توفیق کے مطابق, استطاعت کے مطابق اسلام کی خدمت کرتے گئے کرتے گئے. کہتے ہیں اسی دوران جناب سیدنا صدیق اکبر خلیفہ اول افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق جناب سیدنا صدیق اکبر تشریف لائے. فرمایا ان کے پاس جو کچھ تھا سارے کا سارا لا کر سرکار کی بارگاہ میں پیش کر, گھر میں ایک سوئی بھی نہ چھوڑی. کہتے ہیں کہ سرکار دوارے صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ ابو بکر گھر کے لیے کیا رکھا ہے؟ تو آپ نے عرض کی یا رسول اللہ گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑایا, جو کچھ تھا اسلام کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا. تو یہ وہ جذبہ تھا جو صحابہ. اب حضرت عثمان غنی, آپ کو غنی کا لقب کیوں دیا گیا؟ اللہ نے آپ کو مال دولت عطا فرمایا تھا. اب سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ عثمان تمہارے پاس بہت مال ہے سارے کا سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے. حضور نے یہ نہیں کہا کہ ابو بکر تمہارے پاس بہت مال ہے سارے کا سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے. یہ نہیں کہا کہ عمر تمہارے پاس بہت مال ہے سارے کا سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے. لیکن جو اللہ نے مال دولت عطا فرمایا اس کے جو حقوق اور فرائض اور زکات اور صدقات جو اللہ نے اس میں سے تمہارا اس مال کا حق رکھا ہے, جب بندہ وہ ادا کرتا ہے تو خدا اس میں اور برکتیں پیدا فرماتا ہے. تو کہتے ہیں کہ جب روحانی امراض انسان کو لاحق ہوتے ہیں تو اس میں سب سے پہلا مرض ہے حب مال. دوسرا مرض کیا ہے کہ جب مال اس کے پاس آ جائے تو اس کے اندر تکبر آ جاتا ہے. تو مال کے ساتھ ہمیں جو ہے وہ تکبر سے اپنے آپ کو بچانا ہے, لالچ سے بچانا ہے, ہر طرح کے ناجائز ذرائع سے اپنے آپ کو بچانا ہے. پھر فرماتے ہیں کہ تیسری روحانی امراض جو انسان کو لاحق ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ فرمایا وہ حرص ہے. حرص اس کی اور لالچ بڑھ جاتی ہے. وہ کہتا ہے کہ بھائی یہ اتنا آ گیا اتنا اور. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بندے کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اگر اس کو ایک سونے کی وادی مل جائے تو کہتا ہے یہ کم ہے ایک اور مل جائے, اور وہ مل جائے تو کہے یہ کم ہے ایک اور مل جائے. تو فرمایا کہ انسان کی حرص پھر کیا ہوتی ہے؟ بڑھتی جاتی ہے. اور چوتھی بیماری جو روحانی انسان کو مال کی وجہ سے لاحق ہوتی ہے, اس کے اندر بخل آ جاتا ہے. بخل کہتے ہیں کہ بندہ سوچتا ہے کہ میرے پاس 5 کروڑ روپیہ ہے, یہ 5 کروڑ پاؤنڈ ہے, اب میں اس میں سے زکات نکالوں گا یہ تو لاکھوں میں نکلے گی, تو لاکھوں پاؤنڈ جب میرے مال سے نکلے گے تو مال میں کمی آ جائے گی. اب یہ لالچ آ گیا. اب وہ انسان یہ نہیں سوچ رہا کہ جس رب نے مجھے 5 کروڑ دیا ہے وہ اس کو تلف کرنے پر بھی قادر ہے, وہ اس 5 کروڑ کو ضائع کرنے پر بھی قادر ہے, وہ اس 5 کروڑ کو آزمائش میں ڈالنے پر بھی قادر ہے. بندے کو تو یہ سوچنا چاہیے کہ جس رب نے مجھے دیا ہے اگر اس کے نام پر میں اس میں سے 1 لاکھ پاؤنڈ میری زکات نکلتی ہے تو میں خوش دلی کے ساتھ اس کو ادا کروں, محبت کے ساتھ ادا کروں, تاکہ جو ہے وہ خدا کا شکر ادا ہو سکے کہ میں تو اس قابل نہیں تھا, میرے اللہ کی مخلوق میں سے تو وہ لوگ بھی ہیں جو بڑی مشکل سے ایک وقت کا کھانا جنہیں میسر آتا ہے, جن کو رہنے کے لیے گھر نہیں ہے فٹ پاتھ کے اوپر گزارا کرتے ہیں, جن کو رہنے کے لیے جو ہے وہ کوئی چیزیں موجود نہیں ہیں اس کے لیے گزارا کرتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے وہ فرمایا کہ اس کے اندر کیا ہوتی ہے؟ حرص آتی ہے, بخل آتا ہے, حوث آتی ہے, لالچ آتی ہے, پھر خود غرضی. یہ روحانی امراض میں سے ایک مرض ہے کہ خود غرض ہو جاتا ہے انسان مال کی وجہ سے. فرمایا یہ ساری کی ساری صفات رذیلہ ہیں جو مال کی وجہ سے انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں. ہر مالدار شخص کو جسے اللہ نے مال و دولت عطا فرمایا, کاروبار عطا فرمایا, ثروت عطا فرمائی ہے, وہ اگر چاہے کہ اس کے مال میں اضافہ ہو, وہ اگر چاہے کہ خدا اس کی عزتوں میں اور اضافہ کرے, اگر وہ چاہے کہ اللہ اس کے مال و دولت کے اندر اور اضافہ کرے, تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اور قرآن حکیم کی ان آیات کا جو مفہوم ہے وہ ہمیں جو تعلیم دیتا ہے وہ یہ دیتا ہے کہ جب اس پر انسان کے بعد جب مال آئے تو اسے سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ اس کا حق ادا کرنا چاہیے.
انسان کے پاس جب مال آئے تو اس مال سے زکات ادا کرنی چاہیے، انسان کے پاس جب مال آئے تو اس مال میں تکبر نہیں کرنا چاہیے، انسان کے پاس جب مال آئے تو اس کے اندر بخل نہیں آنا چاہیے، انسان کے پاس جب مال آئے تو اس کے اندر ہرس نہیں آنی چاہیے، انسان کے پاس جب مال آئے تو اس کے اندر تکبر نہیں آنا چاہیے۔ فرمایا یہ وہ ساری رذیل بیماریاں ہیں جو انسان کی روحانیت پر اٹیک کرتی ہیں، اور جب روحانیت پر اٹیک کرے تو انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے، اس کے اندر سے تقوی کی دولت ختم ہو جاتی ہے، پھر جو ہے وہ پھر اس کو جو ہے وہ بندہ عثمان غنی کی طرح یاد نہیں کرے گا، بلکہ یاد کرنے والا کہے گا فلاں شخص بڑا بنیا ہے۔ یہ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ بنیا کیا ہے کہ مال سٹور کر کر کے اس نے سٹاک تو لگا دیے ہیں، لیکن اس کو یہ توفیق نہیں ہے کہ وہ اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرے۔ تو گویا کہ قرآن حکیم فرقان مجید کی ان آیات کا مفہوم یہ ہے کہ بندہ اللہ کے راستے میں جب مال خرچ کرے تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے ہر فتنے سے اور ہر فساد سے بچاتا ہے۔ قرآن حکیم فرقان مجید کی سورہ التغابن، اس کی آیت نمبر 15، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، حضور نے فرمایا کہ بے شک تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں۔ کیا ہیں آزمائش؟ آزمائش کا معنی کیا ہے کہ جب خداوند قدوس کسی کو اولاد کی دولت اور نعمت عطا فرمائے تو اس کی سب سے بڑی ریسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ اپنی اس اولاد کو نیک بنائے، اولاد کو دین کی تعلیم دے، اسلام کی تعلیم دے، اسے نمازی بنائے، اسے اتنا نیک بنائے کہ بندہ دنیا میں رہے تو لوگ شاباش دیں کہ بھائی اس نے اپنے بچوں کی کتنی اچھی تربیت کی ہے، جب وہ بندہ دنیا سے جائے تو اس کی اولاد ہر لمحہ اس کے لیے دعا کرے کہ ہمارے والدین نے ہمیں دین سکھایا ہے، ہم اس قابل نہیں تھے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ خداوند قدوس جب کسی کو نیک اولاد عطا فرماتا ہے اور وہ بندہ جب دنیا سے چلا جاتا ہے، کوئی اس کے لیے عمل کرنے والا ہو یا نہ ہو، اس کی نیک اولاد اس کے لیے ذریعہ نجات بن جاتی ہے۔ کیوں؟ فرمایا مرنے کے بعد وہ اولاد کرتی ہے یدعو لہو، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتی ہے، ہاتھ اٹھاتی ہے۔ فرمایا اولاد کی دعا ماں باپ کے حق میں سب سے پہلے قبول ہوتی ہے، اور اولاد کی دعا ماں باپ کے حق میں جب قبول ہوگی کہ ہم نے اپنی اولاد کو دعا کرنا سکھایا ہوگا، اولاد کو نماز پڑھنا سکھایا ہوگا، اولاد کو دین کے احکامات سکھائے ہوں گے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس صورت کے اندر فرمایا کہ جب انسان کو مال اور اولاد مل جائے تو یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، اور اس آزمائش سے نکلنے کے لیے ہمیں اس کے حقوق اور فرائض ادا کرنے ہیں۔ دوسری آیت، اس کو سورہ توبہ کی آیت نمبر 103 کے اندر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ہمارے لیے احکام کی صورت میں نازل فرمایا، اور نصیحت کی صورت میں نازل فرمایا، اور ہماری جو ہے رہنمائی کی صورت میں نازل فرمایا۔ اللہ فرماتا ہے حُسْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَحِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے حبیب، حُسْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ، آپ مومنوں کے مال سے زکات لیجئے، صدقہ لیجئے، تاکہ کیوں لیجئے؟ تاکہ اس کے ذریعے وہ اپنے آپ کو اور اپنے ظاہر اور باطن کو پاک کر سکے۔ پتہ چلا کہ انسان کے مال سے جو زکات ہوتی ہے یہ انسان کے ظاہر کو بھی پاک کرتی ہے، باطن کو بھی پاک کرتی ہے۔ تیسری آیت قرآن حکیم فرقان مجید کی سورہ اللیل کی آیت نمبر 17 اور 18، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، فرمایا کہ جہنم کی آگ سے وہ شخص دور رکھا جائے گا جو سب سے زیادہ متقی ہوگا۔ متقی کون ہے؟ جو نماز ادا کرتا ہے۔ متقی کون ہے؟ جو روزے رکھتا ہے۔ متقی کون ہے؟ جو حقوق ادا کرتا ہے۔ متقی کون ہے؟ جو فرائض ادا کرتا ہے۔ متقی کون ہے؟ کہ جب اس سے کوئی گناہ ہو جائے تو وہ بے چین ہو جائے، پریشان ہو جائے کہ میں جب تک اس گناہ سے توبہ نہ کروں مجھے سکون ہے نہیں آئے گا۔ فرمایا کہ ان تمام چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ انسان کو جو ہے وہ فرمایا کہ وہ جہنم کی آگ سے دور رکھا جائے گا۔ الذی یؤتی مالہ یتزکا، وہ شخص جو اللہ کے راستے میں مال کو اس لیے خرچ کرتا ہے تاکہ خدا اس کو اور اس کے مال کو پاک کر دے۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ قرآن کریم فرقان مجید کے اندر انسان کو ظاہری اور باطنی پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بتا رہا ہے۔ پھر اسی طریقے سے فرمایا کہ وَلَا يَحْسَبَنَّ، دوسری آیت قرآن حکیم فرقان مجید کی سورہ آل عمران ہے اور اس کی آیت نمبر 180 ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْحَدُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَهُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ، فرمایا کہ بَلْ هُوَ شَرٌ لَّهُمْ، فرمایا کہ جو لوگ اس مال میں سے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کو عطا فرمایا ہے،
اس مال میں سے اللہ کے راستے میں اس طرح خرچ کرتے ہیں کہ اس میں بخل نہیں کرتے. بخل کرنے کا معنی کیا ہے کہ انسان کہے میں اپنے مال سے اتنی زکات نکلے گی تو مال میں سے کمی آ جائے گی. بندہ کو یہ فکر پڑ جائے کہ میرے مال سے زکات نکلے گی, صدقہ نکلے گا تو کمی آ جائے گی, یہ بخل ہے. فرمایا کہ وہ بخل کرتے ہیں اور اس سے زکات ادا نہیں کرتے. اللہ فرماتا ہے اللہ اکبر, فرمایا کہ وہ یہ نہ سمجھ لیں کہ ایسا مال ان کے حق میں خیر ہے. یہ قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت 180 ہے کہ وہ مال ان کے لیے خیر نہیں ہے, بلکہ کہا شر اللہم, وہ مال ان کے لیے شر بن جائے گا, گناہ بن جائے گا, فتنہ بن جائے گا, جہنم کا عذاب بن جائے گا. اور پھر کیا ہوا, فرمایا کہ عنقریب قیامت کے دن ان کے گلے میں آگ کا ہار بنا کر اللہ تعالیٰ اس کے اندر اس کو ڈالے گا. ایک بات دوسری, میں چونکہ ٹائم اپنے دامن میں اتنی وسعت نہیں رکھا, اس کے اوپر انشاءاللہ میں آگے مزید جمعوں میں وضاحت کروں گا. زکوٰۃ کے مسائل کے حوالے سے میں نے گزشتہ جمعۃ المبارک کو زکوٰۃ کے مسئلے بیان کیے, چونکہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے یہ سوشل میڈیا پہ جاتا ہے اور پوری دنیا میں سنا جاتا ہے, اور اس کے بیان کے دوران ایک مجھ سے خطا ہوئی, غلطی ہوئی. اس بیان کو مختلف جگہ پر سنا گیا اور مفتی اعظم پاکستان میرے استاد محترم حضرت علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب دامت برکات العالیہ, اللہ تعالیٰ ان کو دراز عمر عطا فرمائے, انہوں نے کراچی سے مجھے فون کیا اور کہا کہ اس مسئلے کو آئندہ جمعے کو دوبارہ بیان کرو, فرمایا اس کی اور مزید وضاحت بیان کرو تاکہ جو ہے وہ کھل کر اس مسئلے کی مزید وضاحت ملے. اس طرح اور علماء اکرام علامہ محمد دین سیالوی صاحب اور دیگر علماء نے کہا کہ اس کو آپ دوبارہ پوری وضاحت کے ساتھ بیان کریں تاکہ لوگوں کو اس مسئلے میں سمجھنے میں آسانی ہو. تو اس سے مجھے اتنی خوشی اور اتنا وہ مسرت ہوئی ہے کہ دیکھیں ہم کہتے ہیں نا کہ لاوارث لوگ نہیں ہیں, کہ انسان کہیں پہ آپ یہ میرے استاد محترم کا مجھے فون کر کے یہ کہنا کہ آپ اس مسئلے کو دوبارہ بیان کریں, میری تم تراک کے اندر, عزت کے اندر, علمی مقام کے اندر, مرتبے کے اندر میں نے اور اضافہ سمجھا. میں نے پچھلے جمعے یہ مسئلہ بیان کیا تھا زکوٰۃ کا کہ اگر کسی کے پاس جو ہے وہ ایک سے زائد مکانات ہوں, کیا ہوں, ایک سے زائد مکانات ہوں تو ایک مکان کے علاوہ باقی مکانوں پر اس کو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی. اس پر مجھے استاد صاحب نے کہا کہ اس پر زکوٰۃ اس صورت میں ہوگی کہ اگر وہ بقیہ مکانوں کا کاروبار کرتا ہے, مثلا ایک بندہ ہے مکانات کا کاروبار کرتا ہے, اس نے ایک اپارٹمنٹ بنایا ہے بیچنے کے لیے, یہ اپارٹمنٹ ہے اس کو میں بیچتا ہوں, اس یہ کاروبار ہے. پھر میں اب وہ اس نے ان مکانات کے اوپر جتنی رقم لگائی ہے چونکہ کاروبار کر رہا ہے ان مکانات کا, اب ان مکانات کی مالیت پر زکوٰۃ ہوگی, جتنا ان کے اوپر اس کا اخراجات ہوئے ہیں, جتنا اس نے جتنے میں وہ مکان خریدے ہیں بیچنے کے لیے یا جتنے وہ مکان بنائے ہیں. اسی طریقے سے فرمایا کہ کسی نے ایک سے زائد مکان بنائے ہیں اور کرائے پر چڑھائے ہوئے ہیں, فرمایا اس مکان کی مالیت پر زکوٰۃ نہیں ہوگی بلکہ اس سے آنے والا جو کرایہ ہے اس کی انکم کے اوپر زکوٰۃ ہوگی. پھر اس کے اوپر آپ نے مجھے مثال دے کر سمجھایا کہ دیکھو وہ اس طرح ہے کہ ایک آدمی نے بہت ساری بسیں رکھی ہیں, ٹرانسپورٹر ہے, اس کے بعد 18 بسیں ہیں, 20 بسیں ہیں, اس نے وہ بسیں خرید لی اور بسیں خریدنے کے بعد اس نے ان کو لگا دیا کاروبار کے اوپر, ٹرانسپورٹر کے اوپر. اب فرمایا کہ جتنے کی اس نے بسیں خریدی ہیں ان بسوں کی مالیت پر زکوٰۃ نہیں ہوگی, ان سے آنے والی آمدنی پر زکوٰۃ ہوگی. ہاں اگر وہی بسیں اس نے شو روم میں رکھی ہے بیچنے کے لیے, کاروبار کے لیے بسیں وہ شو روم کے اندر رکھ دی, بیچنے کے لیے رکھ دی, اب ان کی مالیت پر زکوٰۃ ہوگی. تو فرمایا کہ جو سورس آف انکم ہے اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی, جو انکم ہے اس کے اوپر زکوٰۃ ہوگی. پھر اسی طریقے سے 7.5 تولے سونا اور 52.5 تولے جو چاندی کا نصاب ہے, وہ نصاب اس طرح ہے کہ دیکھیں 7.5 تولے سونا جو نصاب زکوٰۃ ہے وہ سونے کا نصاب زکوٰۃ ہے, کہ کسی کے پاس اگر صرف سونا ہے تو 7.5 تولے سونے سے اس کا کیا ہوگا, نصاب زکوٰۃ شروع ہوگا. اگر کسی کے پاس کچھ سونا ہے, کچھ چاندی ہے, کچھ مال تجارت ہے, کچھ کیش ہے, کچھ انکم ہے, تو پھر اس میں سے جو کل مالیت ہوگی اس کی جو زکوٰۃ کا نصاب ہوگا وہ جو
زکات کی جو منیمم جو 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 نصاب ہے 52.5 تولے چاندی وہاں سے اس کے نصاب زکات شروع ہوگا. تو یہ ساری چیزیں سمجھنی ہیں, یہ بڑے باریک مسائل ہیں, اس میں سے ہر ایک کو سمجھنا ضروری ہے کہ اگر کسی کے پاس مال ہے, مثلا کیش ہے کچھ پڑا ہوا, کچھ وہ کچھ اس کے پاس جو ہے وہ ذریعہ آمدن کرائے مکان کرائے آ رہے ہیں, پھر اسی طریقے سے کوئی کاروبار تجارت کر رہا ہے تو پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ مال تجارت موجود ہے, تو اس طریقے سے مختلف ذرائع سے اس کے پاس رقم موجود ہے. کسی ایک مد کے اندر کچھ سونا ہے, کچھ یا سونا نہیں ہے لیکن اتنی مالیت ہے کہ جو نصاب کو پہنچ رہی ہے, تو فرمایا کہ یہ سارا اس کی جو جتنا بھی مال ہوگا اس کا حساب کرنے کے بعد جب وہ سال پر زکات اس میں سے جو اس کے اخراجات اس نے کیے ہیں وہ منہا ہو جائیں گے, وہ نکل جائیں گے. اس کے بعد جتنا مال بچے گا اس کا کل تخمینہ لگا کر وہ 52.5 تولے چاندی کی مقدار میں جب نصاب ہے وہاں سے اس حساب سے اپنی زکات نکالنا شروع, وہ سارے کو جمع کر کے اس میں سے 2.5% زکات نکالے گا. تو یہ وہ دو مسائل تھے جس میں سے جو ہے وہ جس کو سمجھنا ضروری ہے. تو میں نے اس کی وضاحت اس لیے کی کہ میں نے اس میں یہ بیان کر دیا تھا پچھلے جمعے کہ کسی کے پاس اگر ایک سے زائد مکانات ہوں تو وہ ان مکانات کی مالیت پر زکات دے گا, لیکن اس پر مجھے استاد صاحب نے کہا کہ آپ اس کی یہ وضاحت فرمائیں کہ جس کی جو ہے وہ اگر کسی نے مکان بیچنے کے لیے بنائے ہیں, کاروبار مکانوں کا کیا ہے, تو پھر تو اس کی مالیت پر زکات ہوگی, لیکن اگر کسی نے ویسے مکانات لے کر کرائے پہ رکھے ہوئے ہیں تو ان سے آنے والی جو آمدنی ہے اس کے اوپر زکات ہوگی, اس کی مالیت پر زکات نہیں ہوگی. اور زکات کا جو مختلف مال سے جمع کرنے کے بعد جو ہے وہ 52.5 تولے چاندی کی جو مقدار ہے وہاں سے اس کے نصاب زکات اس حساب سے اپنی زکات ادا کرے گا, اور 100 میں سے 2.5% زکات ادا کی جائے گی. اللہ تعالی ہمیں ان مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان تمام علماء اکرام کا بھی میں تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں کہ جنہوں نے اس طرف توجہ دلوائی ہے. اللہ ہمیں جزائے خیر عطا فرمائے. سنت عمل